اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہمارا ہر عمل چھوٹا ہے یا بڑا قیامت میں لکھا ہوا ہے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر تم نے کوئی ذرے کے برابر بھی اچھائی کی وہ بھی موجود ہے, برائی کی وہ بھی موجود ہے. اس لیے علماء نے فرمایا یہ نہ سمجھا کرو کہ بھائی کیا میں خیرات کروں یار, خیرات کے لیے تو پیسہ ہونا چاہیے, میں کیا ایک ریال کسی کو دے دوں, ایک آنا بھی ہو دے دو کوئی پتہ نہیں کون سی گھڑی ہے گھر بنا دی ہو جائے, کچھ بھی نہیں ہے کسی کو پانی پلا دو, کچھ بھی نہیں ہے کسی معذور کو راستے سے گزار دو, کچھ بھی نہیں ہے کسی معذور بیچارے ویل چیئر میں بیٹھے ان کو ذرا ویل چیئر پکڑ کے مدد کر دو, یہ تو کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے. کیونکہ آدمی جب بھی کوئی نیکی کرتا ہے نا اللہ تعالی کی رحمت توجہ کرتی ہے,